جی اس وقت میں عالم روڈ پر واقع سن اسٹار سنیما میں موجود ہوں, جہاں پر لالی ووڈ فلم جیک پوٹ کا فلم شو منعقد کیا گیا تھا, جس میں جو ہے فنکاروں نے بھی شرکت کی ہے. اس وقت میرے ساتھ موجود ہے اداکارہ صاحبہ اور اداکار ریمبو. فلم سے متعلق ان سے جانتے ہیں, فلم میں جو ہے کامیڈی بھی تھی, رومانس بھی تھا, تھرل بھی تھا, تو ان کے تاثرات جانتے ہیں کہ فلم ان کو کیسی لگی. اچھا میم بتائیے گا, فلم دیکھی آپ نے جیک پوٹ, کیسی لگی آپ کو؟ بہت اچھی لگی, زبردست مووی ہے اور کامیڈی اسپیشلی بہت اچھی ہے, ڈائریکشن بہت اچھی ہے, فلم کو جوڑا بہت اچھے طریقے سے گیا ہے اور اسکرین پلے بھی مجھے بہت پسند آیا, ڈائریکشن بہت اچھی اور ایکٹرز جو ہمارے ہیں جاوید شیخ صاحب, ثنا, ان لوگوں نے بہت اچھا کام کیا. اداکارہ صاحبہ کہنا تھا کہ تمام تر فنکاروں کا کام ان کو کافی پسند آیا, تو اداکار ریمبو بھی میرے ساتھ موجود ہے, ان سے بات کرتے ہوئے جانتے ہیں کہ وہ کیا کہنا چاہیں گے فلم سے متعلق. ارے سر بتائیے گا, کافی جو ہے خوبصورت لوکیشنز پر فلم کی شوٹنگ بھی کی گئی, میوزک بھی بہت اچھا تھا, آپ کو کیسی لگی وہ؟ نہیں, بڑی زبردست اسکرین بہت اچھی تھی, نئے لڑکے تھے, نئی لڑکیاں تھیں اس میں, اور ڈائریکٹر نے بہت اچھی طرح, شعیب خان نے بڑی زبردست فلم بنائی ہے. فلم کو جوڑنا ہے جو ہے نا ایڈیٹنگ پہ آ کے فلم, اور اسپیشلی کامیڈی فلم کے لیے ذرا مشکل کام ہوتا ہے, کامیڈی کیونکہ مشکل ہے, کرنی مشکل ہے, اس کو شوٹ کرنا مشکل ہے, اس کو ایڈٹ کرنا مشکل ہے, اور دیکھنا اور فلم کو فیل کر دینا وہ بڑا آسان کام ہے. تو بڑی اچھی فلم ہے, انٹرٹینمنٹ ہے, میوزک بہت اچھا ہے, لوکیشن بہت اچھی ہے, اور بڑی محنت سے کی ہے شعیب بھائی نے, بڑی زبردست. ہو اداکار ریمبو اور اداکارہ صاحبہ سے ہماری بات ہوئی, اداکار ریمبو کہنا تھا کہ جیسے کہ فلم انڈسٹری کو ان جیسے سینئر فنکاروں کی ضرورت ہے, تو انہوں نے کافی عرصے بعد اس فلم میں کام کیا, اور اداکارہ صاحبہ کہنا تھا کہ وہ امید کرتی ہیں کہ اس سے بھی اچھے اور اس سے بھی بڑے رول میں اداکار ریمبو کو دیکھنا چاہیں گی. جی